बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सर्विसेज ऑफ ई कॉमर्स का टॉपिक हमने स्टार्ट किया हुआ था, उसकी दो सर्विसेज हमने पढ़ी थी। एक ऑनलाइन बैंकिंग जो इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग के नाम से, और एक इलेक्ट्रॉनिक शॉपिंग के नाम से हमने पढ़ा था। आज उसकी मज़ीद जो 3-4 सर्विसेज पेंडिंग थी वो इंशाल्लाह हम करेंगे और इस चैप्टर को आज वाइंड अप करेंगे। तो ऑनलाइन इलेक्ट्रॉनिक शॉपिंग के बाद एक पॉइंट जो ऑलरेडी मैं पढ़ा भी चुका हूँ, मार्केटिंग एंड एडवर्टाइजिंग। इसकी सर्विसेज के अंदर आएगा। मार्केटिंग एंड एडवर्टाइजमेंट क्या है? मैंने बताया था कि ये मार्कर बनाकर अगर फैक्ट्री के अंदर ही रख दिए जाएं तो ये सेल आउट नहीं होंगे। क्यों नहीं होंगे? क्योंकि लोगों को पता ही नहीं है ये कौन सी प्रोडक्ट है, कहाँ पर पड़ी है, इसके क्या फ़ायदे हैं। तो वो आएंगे जहाँ पर जिस इदारे में ये यूज़ होते हैं उधर आकर इसके बेनिफिट बताएंगे, सैंपल देंगे, तब इसकी सेल बढ़ेगी। इसी तरह हम ये जो ड्रामे देख रहे होते हैं तो उसके दरमियान एड्स आ रहे हैं, वो क्या कर रहे हैं? वो मार्केटिंग कर रहे हैं। तो आप इस चैनल पे जो ही वीडियो को प्ले करते हैं तो शुरू में एक ऐड चलता है, कभी किसी एप्लीकेशन का, कभी किसी प्रोडक्ट का। वो क्या हो रही है? वो मार्केटिंग हो रही है। अब वीडियो चलने से पहले 5 सेकंड का आप अगर ऐड देखते हैं तो आपके माइंड में तो आ जाएगा फलां एप्लीकेशन आई हुई है, उसके ये बेनिफिट्स हैं, या फलां प्रोडक्ट आई हुई है ऐसी है, उसके ये बेनिफिट्स हैं। तो यही मार्केटिंग है। तो ये भी सारी कंप्यूटर की मदद से की जा रही है। तो ये पॉइंट ऑलरेडी हम पढ़ भी चुके हैं। फिर इसकी सर्विसेज के अंदर है कंडक्टिंग ऑक्शन। जिस तरह किसी चीज की जो नीलामियां सी होती हैं, मसलन कोई सरकारी चीज है वो बेचना चाह रहे हैं, या किसी बैंक ने पैसे ना होने पर सिक्योरिटी में किसी बंदे ने कोई चीज रखवाई हुई थी, वो लेकर कैप्चर करके उसकी नीलामी कर रहे हैं। तो नीलामी का पहले कॉन्सेप्ट क्या था? बाकायदा एक प्लेस बनी हुई होती, वहां पर सारी चीजें बताई जाती, फलां घर है वो नीलाम हो रहा है, अखबारों में ऐड आते, फलां डेट को ऐसे नीलामी होगी। तो जो लोग इंटरेस्टेड हैं ये चीजें खरीदने में, वो आए और अपनी अपनी बोलियां लगाएं। तो हमें वहां पर जाना पड़ता, सारा सेटअप, बड़ा टाइम वेस्ट होता। आजकल क्या सेटअप है? किसी चीज की अगर नीलामी होनी है तो वो क्या कर लेते हैं, इंटरनेट पे वेबसाइट्स बनी हुई हैं, उस पे उसको अपलोड कर देंगे, उसकी सारी डिटेल बता देंगे, फिर हर बंदा अपनी ऑफर देगा। मैं कहता हूँ ये मैं 10 लाख में परचेज करूंगा, कोई कहता है 11 लाख में मैं करूंगा। तो जहां पर सबसे ज्यादा वो कीमत लगाई जाएगी उसी बंदे को वो चीज इशू कर दी जाती है। तो ये सारा सेटअप भी आजकल कंप्यूटर के जरिए हो रहा है और ये ई कॉमर्स की सर्विसेज के अंदर आएगा। इसके बाद कस्टमर सर्विसेज, प्रोवाइडिंग कस्टमर सर्विसेज। अब कस्टमर को सर्विसेज कैसे प्रोवाइड की जा रही है? मैंने किसी बैंक में अकाउंट खुलवाना है तो मैं मुख्तलिफ बैंक्स की जो वेबसाइट्स बनी हुई है उनको ओपन करके चेक कर सकता हूँ कि किस बैंक में किस तरह के अकाउंट्स हैं, किस में अगर कोई इंटरेस्ट वगैरह में पैसे रखवाना चाह रहा है, इंटरेस्ट रेट किसका ज़्यादा है, मुझे कहाँ से ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा। ये सारा सेटअप हम घर बैठे चेक कर रहे हैं। आज से 8-10 साल पहले अगर कोई पैकेज आया हुआ होता तो हम भाग रहे होते फ्रेंचाइजेज में, जैस का, टेलीनॉर का, जो भी पैकेज होता उनसे पूछने, उनसे पंफलेट लेने कि यार बताएं हमें, ये पंफलेट हमें दे दें ताकि हम इस पे पैकेजेस की डिटेल देख सकें। क्यों? तब इंटरनेट इतना आम नहीं था हमारे इन एरियाज में। और आजकल क्या है, मैंने किसी पैकेज के बारे में अगर इंफॉर्मेशन लेनी है तो हर किसी के मोबाइल पे इंटरनेट एक्टिव है, मैं वेबसाइट ओपन करूंगा, उस पर सारी डिटेल लिखी हुई होगी। तो
کسٹمر کو یہ کیا دی جا رہی ہے؟ سروسز دی جا رہی ہیں. گھر بیٹھے ہم بینکنگ کا کام بھی کر رہے ہیں، بھی آلریڈی ڈسکشن ہو چکی ہے. میں نے کسی کے اکاؤنٹ میں پیسے ٹرانسفر کرنے ہیں یا بجلی کا بل جمع کرانا ہے تو وہ گھر بیٹھے میں سارے کام کر سکتا ہوں. تو بینک والے اپنے کسٹمر کو ایک سروسز دے رہے ہیں کہ آپ گھر بیٹھے فلاں کام کر سکتے ہیں، آپ کو ہماری برانچ میں آنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے اور آپ کا ٹائم ویسٹ ہوگا، پھر برانچ میں ادھر ویٹ کرنا پڑے گا، بڑے لمبے چوڑے کام ہیں. تو گھر بیٹھے آپ یہ کام کر سکتے ہیں. تو کسٹمر کو سروسز دی جا رہی ہیں تاکہ جہاں پر انہیں جس چیز کی ضرورت پڑے وہ فوراً اسے وہاں پر ہی وہی انفارمیشن مل جائے. تو پرووائڈنگ کسٹمر سروسز. ٹریول ریزرویشن کا ایک پوائنٹ ہے اس کے اندر جو آلریڈی ہم کر چکے ہیں. ٹریول ریزرویشن پہلے تو یہ تھا کہ فلائٹس کی مختلف شیڈول وغیرہ ہم دیکھتے، پھر وہاں پر سیٹ بک کروا لیتے. آج کل مختلف بس سروسز بھی ایسی آ چکی ہیں، مثلا ڈائیو والے ہیں اور بھی بہت ساری ہوں گی. گھر بیٹھے ہم سیٹ کی بکنگ کرا سکتے ہیں. ویسے تو یہ ہے نا کہ اڈے پہ جائیں 3 بجے گاڑی جا رہی ہے اور اس کے آلریڈی ٹکٹس ہوئے ہمیں پتہ چلا کہ اس میں تو جگہ ہی نہیں ہے، تو پھر ہمیں ویٹ کرنا پڑے گا اگلی گاڑی کا. تو اس پریشانی سے بچنے کے لیے میں کیا کروں گا؟ گھر بیٹھے ان کی ویب سائٹ اوپن کر کے سیٹ کی بکنگ کرا لوں گا. تو سیٹ کی اگر بکنگ ہو گئی فائدہ کیا ہوگا؟ مجھے ویٹ نہیں کرنا پڑے گا، پھر مجھے کنفرم ہوگا کہ فلاں ٹائم والی گاڑی میں مجھے جگہ مل جائے گی. تو یہ گھر بیٹھے سارا کام ہو رہا ہے. آن لائن ٹریڈنگ ہو رہی ہے، یہ بھی ای کامرس کی سروسز کے اندر آئے گا. ٹریڈ کہتے ہیں تجارت کو، تجارت میں چیزیں خریدی بیچی جاتی ہیں. تو چیزوں کا جو بھی کاروبار ہے یہ سارا آن لائن آج کل ہو رہا ہے. کیسے ہو رہا ہے؟ مثلا میں نے گارمنٹس کی شاپ بنائی ہوئی ہے، کراچی سے میں نے کپڑا منگوانا ہے. تو میں یہاں سے کراچی جاؤں، پیسے بھی لگیں گے، ٹائم بھی ویسٹ ہوگا، تھکاوٹ بھی ہوگی، بڑے مسائل ہیں. تو اس سچویشن سے بچنے کے لیے میں کیا کروں؟ جہاں سے میں نے کوئی کپڑا لینا ہے ان کی ویب سائٹ بنی ہوئی ہے، ویب سائٹ وزٹ کروں. ویب سائٹ پہ ہر طرح کا ڈیزائن موجود ہوگا، سائز ہر طرح کا جو بھی اویلیبل ہے وہ لکھا ہوا ہوگا. سٹف کیسا ہے، کس کوالٹی کا ہونا چاہیے، میڈیم کوالٹی کا، ہائی کوالٹی کا، لو کوالٹی کا، وہ کوالٹی سلیکٹ کروں گا. آن لائن ان کے بینک کے اکاؤنٹ میں پیسے بھجوا دیے یا کریڈٹ کارڈ ہے تو اس کے ذریعے پیمنٹ کر دی. 2 سے 3 دن کے اندر جو سٹاک میں نے آرڈر کیا وہ میری شاپ کے باہر جناب ڈیلیوری والے پہنچا دیں گے. اب فائدہ کیا ہوا؟ مجھے وہاں پر جانا بھی نہیں پڑا. رسک بھی ہے، میں اگر جاؤں گا جیب میں پیسے بھی ہیں تو راستے میں کوئی ڈکیتی وغیرہ ہو جائے تو پیسے بھی ضائع ہو سکتے ہیں. تو سارا کام آن لائن ہو رہا ہے، تو اس سے بڑے بینیفٹس ہوئے. تو یہ اس کی کچھ سروسز ہیں. ایک آدھ سروس جو رہتی ہے ویڈیو کانفرنسنگ، اس کے نیچے بینیفٹس بھی دیے ہوئے ہیں، وہ بھی اسی کی سروسز کے اندر آتا ہے. اور اینڈ پہ الگ سے ٹاپک بھی بنا ہوا ہے. تو اس کے ساتھ ہی میں اس کے بینیفٹس بھی کرا لیتا ہوں. ویڈیو کانفرنسنگ، اب یہ ویڈیو کانفرنسنگ کیا ہے، اس کے کیا فائدے ہیں؟ سپوز ایک ملٹی نیشنل کمپنی ہے جس کی پوری دنیا کے ہر ملک میں مختلف برانچز ہیں اور ہر برانچ کے مینیجر ہوتے ہیں. تو انہوں نے میٹنگ کرنی ہے تو نارملی کیا کریں گے؟ مثلا دبئی میں آ کر میٹنگ کرنی ہے تو ہر کنٹری سے جو برانچ کا مینیجر ہے وہ ٹریول کر کے دبئی میں آئے گا. تو ٹریول کے جتنے اخراجات ہیں ٹریولنگ کے وہ سارے الگ، پھر کوئی کہاں سے آ رہا ہے کوئی کہاں سے آ رہا ہے، تھکاوٹ الگ ہوگی. پھر کمپنی والے نے یہ تو نہیں کرنا کہ میٹنگ کرنے کے فوراً بعد انہیں کہنا ہے آپ واپس چلے جاؤ، اور لازمی ہوا تو 2-4 دن وہاں پر سٹے کریں گے. ہوٹل کے اخراجات، ان کے گھومنے پھرنے کے اخراجات، یہ بہت زیادہ پیسے لگ جائیں گے. تو آج کل کیا فائدہ ہوا؟ ویڈیو کانفرنسنگ کا سیٹ اپ آ گیا. ہر مینیجر
اپنی اپنی برانچ کے اندر بیٹھا ہوا آن لائن ہے. اس میں کیمراز یوز ہوتے ہیں اور مائک وغیرہ یوز ہوتے ہیں. ہر برانچ کا مینیجر اپنی برانچ کے اندر ہی بیٹھا ہوا ہے اور وہاں پر سامنے اس کے کیمرہ لگا ہوا ہے، آن لائن ہے. تو جو مین ہیڈ ہے اس نے جو باتیں وہ کر رہا ہے وہ ہر بندہ سن رہا ہے. اب اس کی مثال میں ایک دیتا ہوں کہ نیوز چینل مختلف ہے، وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ میٹنگ سی بٹھائی ہوئی ہوتی ہے ڈسکشن کے لیے. وہ کہتے ہیں یہ دو بندے یہاں پر موجود ہیں، ایک نے ہمیں کراچی سے جوائن کیا ہے، پیچھے سکرین لگی ہوئی ہے اس میں اس کا ویو آ رہا ہوتا ہے. وہ کیا ہو رہا ہے کہ آفس کے اس بلڈنگ کے اندر بیٹھے ہوئے جو لوگ ہیں وہ بھی باتیں سن رہے ہیں، ڈسکشن کر رہے ہیں، اور جو بندہ باہر کراچی سے آن لائن ہے وہ ان کی باتیں سن بھی رہا ہے، جواب بھی دے رہا ہے. تو یہی سارا نظام یہاں پر ویڈیو کانفرنسنگ کے اندر بھی ہوتا ہے کہ سب کی باتیں سنی بھی جائیں گی. جس نے ڈسکشن کرنی ہے وہ اپنی باتیں کر بھی سکتا ہے، جو ہیڈ اپنی باتیں بتا رہا ہے وہ سارے سن بھی سکتے ہیں. اب اس کا فائدہ کیا ہوا؟ ہم نے ویڈیو کانفرنسنگ کی تو اس کا فائدہ کیا ہوا؟ ایک تو یہ ہے کہ اٹ از ویری benefits of video conferencing. ایک تو بینیفٹ ہے کہ اٹ از ویری ایزی وے آف کنڈکٹنگ میٹنگ. میٹنگ کنڈکٹ کرنے کا بہت ہی آسان ترین طریقہ ہے کہ ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے میٹنگ کر لی جائے. تو آج کل کے جو حالات ہیں، مثلا کرونا وائرس کی سچویشن ہے، اگر 100 بندوں کو بلا کر میٹنگ کرنی ہے تو وہ تو پاسبل نہیں ہے، گیدرنگ نہیں ہو سکتی. پھر اگر مختلف کنٹری سے ٹریول کر کے آ رہے ہیں تو آج کل تو مختلف ایئر لائنز کی جو ٹکٹس ہیں وہ بھی بہت مہنگے مل رہے ہیں، اس کا الگ خرچہ ہوگا. پھر کچھ ایسی کنٹری سے لوگ آ رہے ہیں، آگے بڑے مسائل، ان کی چیکنگ ہوگی، انہیں کوارنٹین سینٹر کے اندر رکھا جائے گا، بڑے مسائل ہیں. تو اب کے لیے کیا ہے کہ بجائے اس کے ہر کنٹری سے بندہ ٹریول کر کے آئے، کسی کو بیماری بھی ہے تو وہ بیماری بھی اپنے ساتھ لے کر آئے، میٹنگ میں 50 بندہ 100 بندہ بیٹھا ہوا، ان میں سے 8-10 بندوں کو اور لگا کے چلا جائے تو بڑے مسائل ہیں. تو بہترین حل اس کا کیا ہے کہ ہر بندہ، ہر مینیجر اپنی اپنی کنٹری میں ہے، صرف کیمرہ مائک اس کے پاس اویلیبل ہے، نیٹ ورک کا سیٹ اپ اویلیبل ہے، وہ آن لائن ہوگا، میٹنگ ہو جائے گی. تو یہ بڑا آسان ترین میتھڈ ہے میٹنگ کنڈکٹ کرنے کا. کاسٹ افیکٹو، اٹ از ویری کاسٹ افیکٹو. اس کا سیکنڈ بینیفٹ کاسٹ افیکٹو ہے. کاسٹ افیکٹو کیسے؟ پیسے کم لگتے ہیں. کیسے کم لگتے ہیں؟ لوگ ٹریول کر کے آئیں گے، ٹکٹس کے اخراجات، رہنے سہنے کے وہ سارے بچ جائیں گے، کھانے پینے کے ان کے جو اخراجات ہیں وہ سارے بچ جائیں گے. پھر ہوٹل کے اندر جہاں پر میٹنگ ہو رہی ہے وہ پورا ہال بک کرائیں گے، اس کے الگ اخراجات. تو تمام اخراجات سے بچا جا سکتا ہے. تو ویڈیو کانفرنسنگ کا جو سیٹ اپ ہے یہ بڑا کاسٹ افیکٹو ہے. تھرڈ بینیفٹ، اٹ سیوز a lot of time and effort. اس کی مدد سے ہمارا ٹائم بچ جاتا ہے، اور یہ جو میں نے بتایا کہ تھکاوٹ ہوتی ہے، ہمیں بڑی کچھ ہو سکتا ہے، ایجڈ بندہ ہو جیسے سفر کرنے سے پریشانی ہو، تو وہ سارے مسائل جو سفر کرنے سے ہو سکتے ہیں، اخراجات وغیرہ یہ وہ، ان سب سے بچا جا سکتا ہے. پھر ٹائم کی بچت ہے. اب میٹنگ کرنے کے لیے ایک برانچ مینیجر دبئی میں گیا، اس کے ہفتہ 10 دن وہاں پر ہی آ جاتے ہیں، تو پیچھے ہو سکتا ہے برانچ میں کوئی مسائل بن جائیں تو اس کی وجہ سے حل نہ ہو رہے ہوں. وہ دبئی میں بیٹھا ہوا ہے، آگے سپرویژن کیسے کرے گا اپنی برانچ کی؟ تو بڑے مسائل ہو سکتے ہیں.
तो इससे टाइम की भी बचत होती है और टायरनेस वगैरह जो भी है उससे भी हम बच सकते हैं। तो ये इसके कुछ बेनिफिट्स लिखे हुए हैं वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के। इसके बाद एक और टॉपिक है बड़ा सिंपल सा, टाइप्स ऑफ ई कॉमर्स। ये हमारा इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक है। ई कॉमर्स की टाइप्स कितनी है? एक लिखी हुई है B2B, इसे कहते हैं बिजनेस टू बिजनेस, कि ऑनलाइन अगर डीलिंग होती है एक कारोबारी इदारे वाले की किसी दूसरे कारोबारी इदारे वाले के साथ, मसलन मेगा मार्ट यहाँ पर तलगाम में अपना एक बिजनेस कर रहे हैं, सर्विस वाले बिजनेस कर रहे हैं, और भी मुख्तलिफ जो यहाँ पर बिजनेसमैन बैठे हुए हैं, हश पपीज वाले अगर पेडिनो वाले आए हुए हैं वो भी अपना एक बिजनेस कर रहे हैं, गुल अहमद वाले अपना यहाँ पर एक बिजनेस कर रहे हैं। अगर वो ऑनलाइन कोई डीलिंग करते हैं, मतलब पैनाफ्लेक्सेस बनवाने हैं, वो ऑनलाइन डीलिंग करते हैं किसी पैनाफ्लेक्स, रफी पैनाफ्लेक्स वालों के साथ कि हमें इतनी मिकदार में इस डिज़ाइन में ये पैनाफ्लेक्स इस डेट को चाहिए, तो गुल अहमद वाले भी एक कारोबारी इदारा बनाकर बैठे हुए, ये भी कारोबारी लोग हैं, इनकी आपस में जो डीलिंग हुई ये B2B कहलाएगी, बिजनेस टू बिजनेस। फिर सेकंड टाइप B2C, बिजनेस टू कंज्यूमर। एक कारोबारी इदारा मसलन कोई गारमेंट शॉप है इधर तलगान में, अगर उन्होंने अपनी वेबसाइट बनाई हुई है, मैं कंज्यूमर हूँ, मैंने शर्ट्स लेनी है, मैं ऑनलाइन ऑर्डर करता हूँ, एक दो दिन के बाद वो शर्ट्स मुझे मिल जाती है, तो ये जो डीलिंग हुई है ये एक कारोबारी बंदे की डीलिंग हुई है कारोबारी इदारे वाले की कंज्यूमर के साथ, सार्फिन के साथ, तो ये B2C कहलाएगी। थर्ड टाइप C2C, कंज्यूमर टू कंज्यूमर। अब मैंने एक मोबाइल बेचना है, मेरी मोबाइल शॉप नहीं है, मैंने नया मोबाइल लेना है, पुराना बेचना है, मैं उसे किसी OLX वगैरह पे लगा दूं कि ये मोबाइल मैंने बेचना है, इतने का बेचना है, कोई बंदा वहाँ पर रब्ता करता है, ऑनलाइन पेमेंट होती है, मैं उसे भिजवा देता हूँ मोबाइल TCS के जरिए या जैसे भी, तो मेरी जो उसके साथ डीलिंग हुई, अब मैं भी मोबाइल कारोबार मोबाइल का नहीं कर रहा, वो भी नहीं कर रहा, वो भी कंज्यूमर है, मैं भी, मेरी जो आपस में हमारी डीलिंग हुई ये C2C कहलाएगी, कंज्यूमर टू कंज्यूमर। तो यहाँ पर हमारा चैप्टर नंबर 4 खत्म हुआ। इसके जितने टॉपिक्स हैं बड़े ही सिंपल से टॉपिक्स हैं। अगर थोड़ा सा नॉलेज अपने पास भी, कुछ बातें मैंने बताया था कि अगर आ जाता है कि मेडिकल में क्या इस्तेमालात हैं, तो हम अपने पास से भी लिख सकते हैं, 3-4 पॉइंट्स ही लिखने हैं। तो कल से इंशाल्लाह हम नेक्स्ट चैप्टर नंबर 5 स्टार्ट करेंगे, जो नेक्स्ट लेक्चर होगा। थैंक यू सो मच।